अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स बहुत ही खूबसूरत बहुत ही इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है। इसमें बहुत से इंग्लिश के वैकेबलरी पढ़ेंगे, इसके साथ साथ बहुत से ग्रामर स्ट्रक्चर को भी डिस्कस करेंगे और इस सबक से यकीन करें हमें एक लाइफ की सबक भी मिलने वाली है डियर फ्रेंड्स, जो हमारी टाइटल का नाम है। अच्छा, अगर इसकी PDF चाहिए डियर फ्रेंड्स, मेरी व्हाट्सएप नंबर बाकायदा मौजूद है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप जाके वहाँ से व्हाट्सएप कर सकते हैं। अच्छा, स्टार्ट करते हैं। लिखा हुआ ग्रैंड माज यानी कि दादी माँ का, स्पाई जासूस, ग्लासेस चश्मे, यानी कि दादी माँ के जासूस चश्मे। एपोस्टफी प्लस है, इसका मैनी क्या है? इसका मैनी है काके की। लिखा हुआ कि वैन यानी कि जब, आई वॉज 8 मैं 8 साल का था, आई बिलीव्ड मुझे यकीन था या मैं यकीन रखता था किस चीज़ का? कि माई ग्रैंड मादर कि मेरी दादी अम्मा एड मैजिकल पावर्स यानी कि मेरी दादी की अम्मा मेरी दादी अम्मा के पास जादुई या पुरअसरार पावर्स हैं, ताकतें हैं। पावर्स कहते हैं ताकतों को। ऑल बिकॉज ऑफ अर थिक राउंड ग्लासेस, ये इसलिए कि उसके पास क्या थे? मोटे, थिक कहते हैं मोटे, राउंड यानी कि गोल, ग्लासेस थे, चश्मे थे। शी वॉज क्वाइट वो एक खामोश, काइंड मेहरबान या नरम दिल, उमैन खातून थी, वो लिव्ड जो रहती थी, लिव मीन रहना, जिसे हम डुएल भी कहते हैं, जिसे हम रिसाइड भी कहते हैं, रहती थी कहाँ पे? इन आ सुमाल एक छोटी हाउस घर में रहती थी, एंड द हैंड ऑफ आवर स्ट्रीट हमारे गली के बिल्कुल आखिर में। एंड मीन बिल्कुल आखिर, स्ट्रीट कहते हैं गली को। डिफरेंस यहाँ पे आप देख रहे हो, ऊ जो है एक रिलेटिव प्रोनाउन है जो एक रिलेटिव क्लास को इंट्रोड्यूस करता है। आगे बढ़ते हैं डिफरेंस। फिर आगे क्या लिखा है? डिफरेंस के एवरी समर, हर गर्मी में या हर मौसम गर्मा में, माई सिबलिंग्स मेरे रिश्तेदार या मेरे बहन भाई, एंड हाई और मैं, उड विजिटर उसके पास जाते थे। विजिट मीन मुलाकात करना, पास जाना विजिट कहते हैं। तो फिर आगे लिखा कि व्हाट अमेज्ड मी मोस्ट यानी कि मुझे सबसे ज़्यादा हैरान कौन करता था? अमेज मीन हैरान करना, सरप्राइज भी कहते हैं, एस्टोनिश भी कहते हैं। मुझे सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ हैरान करता था? वज़न और कुकिंग, उसकी कुकिंग हैरान नहीं करता था, उसकी जो खाना पकाना था वो हैरान नहीं करता था, और स्टोरी और उसकी कहानियाँ भी नहीं थी। इट वॉज ओ शी ऑलवेज न्यू एग्जैक्टली, ये यानी कि सबसे ज़्यादा हैरान ये चीज़ करती थी कि आओ यानी कि कैसे, शी ऑलवेज वो हमेशा, न्यू जानती थी, एग्जैक्टली बिल्कुल, कि ऊ एड ईटन कौन खा चुका था, द लास्ट कुकी आखिरी कुकी को, आखिरी खुराक को, आखिरी बिस्कुट को। यानी कि वो जो स्टोरी या अच्छी अच्छी कुकिंग बनाती थी, मुझे ये चीज़ हैरान नहीं करते थे, बल्कि ये चीज़ हैरान करती थी कि वो हमेशा कैसी जानती थी कि जो आखिरी बिस्किट थी उसको किसने खाया। वो एड लेफ्ट कौन छोड़ चुका था, द डोर ओपन यानी कि दरवाज़ा खुला, यानी कि ये भी वो जानती थी कि दरवाज़ा जो है किसने खुला छोड़ा है या छोड़ी है या छोड़ चुकी थी। और या ऊ वाज लाइंग और कौन झूठ बोल रही है, कौन झूठ बोल रही थी, यानी कि ये सारी चीज़ें उसे मालूम थी और ये सबसे अमेजिंग चीज़ थी। फिर आगे क्या लिखा? ग्रैंड माँ यानी कि दादी अम्मा, और डिड यू नो इट वाज मी, आप कैसे जानते थे कि ये मैं हूँ? डिड यू नो, नो मीन जानना, ये जो है बेसिकली इंट्रोगेटिव सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट के। आप कैसे जानते थे ये मैं था? आई वंस मैं एक मर्तबा, आस्ट यानी कि पूछी, वैन जब, शिकाट जब उसने पकड़ी, शिकाट पकड़ी, मी यानी मुझे, स्नीकिंग चुपके चुपके से चुराती हुई, कैंडी यानी कि टॉफ़ी को। यानी कि एक मर्तबा मैंने ये चीज़ उससे पूछी जब उसने मुझे कैंडी चुराती हुई पकड़ी। शी टैप्ड धोखा, और ग्लासेस अपनी ग्लासेस को, एंड स्माइल्ड और मुस्कुराई। यानी कि उसने क्या किया? उंगली से अपने जो है गिलासेस चश्मे को थोड़ा साफ़ किया, ठोका, ठीक है, और स्माइल यानी कि मुस्कुराई। और क्या कहा कि दीज ओल्ड थिंग्स, ये पुराने चीज़ें, ओल्ड मीन पुराना, एक एडजेक्टिव है, थिंग्स यानी चीज़ें। देसी वो देखते हैं यानी कि अपने चश्मे की तरफ इशारा करते हुए, देसी वो देखते हैं, एवरीथिंग यानी कि हर एक चीज़, यानी कि ये जो है ये हर एक चीज़ को देखते हैं।
پھر آگے کیا لکھا ہو ڈفرینس کہ فرام دین آن یعنی کہ اس دن سے یا وہاں سے وی کال دیم ہم انہیں بلاتے ہیں بلاتے تھے کال مین بلانا کال دیم یعنی کہ بلاتے تھے یعنی کہ ان کی اسپائی گلاسز یعنی کہ ان کی جو ہے جاسوس گلاسز جاسوس چشمے ایئرز لیٹرز سالوں بعد آئی آسکڈ ہر میں نے اس سے پوچھی اگین یعنی کہ ایک بار پھر ور یور گلاسز کیا آپ کے چشمے ریئلی میجک کیا واقعی میں وہ جادوئی تھے یعنی کہ کیا آپ کے جو چشمے تھے وہ واقعی جادوئی تھی کے جواب میں اس کی دادی اماں نے کیا کہا کہ شی لافڈ یعنی کہ وہ ہنسی نو سویٹ ہارٹ نہیں پیارے آئی جسٹ پے اٹینشن میں صرف توجہ دیتی ہوں پے اٹینشن مطلب توجہ دینا وین جب سم ون کوئی آئیڈس چھپاتا ہے سم تھنگ کوئی چیز جب کوئی چیز چھپاتا ہے تو میں صرف اس چیز کی توجہ اس پہ توجہ دیتا ہوں دے فجٹس یعنی کہ وہ بے چین ہوتے ہیں فجٹ کہتے ہیں بے چین ہوتے ہیں وین جب سم ون لائز کوئی جھوٹ بولتا ہے یعنی کہ وہ بے چین ہوتے ہیں جب وہ جھوٹ بول رہا ہوتا ہے دے ایوائڈ آئی کانٹیکٹ یعنی کہ وہ نظریں چراتے ہیں آئی ایوائڈ میں نظر انداز کرنا یا چرانا وہ آنکھیں چراتے ہیں نظریں چراتے ہیں یو جسٹ ہیو ٹو آبزرو آپ کو صرف دیکھنا ہے آپ کو صرف مشاہدہ کرنا ہے یعنی کہ آپ دیکھو اگر وہ آنکھیں چرا رہا ہے وہ تھوڑا بہت گھبرا رہا ہے بے چین ہو رہا ہے تو سمجھ لینا یہی جو ہے مجرم ہے اسی نے کوئی غلطی کی ہے دیٹ اسٹک ود می وہ ہمیشہ میرے ساتھ رہا میری یاد میں رہا آئی ریئلائزڈ میں نے سوچی یا میں سمجھی اسپائی گلاسز ورنٹ میجیکل ایٹ آل تو میں کیا سمجھی کہ اس کی جو اسپائی گلاسز ہے یعنی کہ جو جاسوسی والے گلاسز ہیں چشمے ہیں وہ میجیکل بالکل نہیں ہے دے ور جسٹ ٹول وہ صرف اوزار ہیں ہیلپنگ مدد کر رہی تھی اسے فوکس یعنی کہ فوکس کرنے میں توجہ دینے میں پھر آگے کیا لکھا ہو ڈفرینس بٹ لیکن ریئل اسکل اس کی حقیقی یا اصلی ریئل کہتے ہیں حقیقی اصلی اسکل یعنی کہ صلاحیت واز آبزرویشن مشاہداتی آبزرویشن کہتے ہیں مشاہدہ کو یا غور سے دیکھنے کا اینڈ اور انڈرسٹینڈنگ اور سمجھنا تھا پیپل لوگوں کی یعنی کہ جو اصلی اس کی حقیقی جو صلاحیت تھی وہ لوگوں کو مشاہدہ کرنا تھا اور انہیں سمجھنا تھا یعنی کہ وہ سمجھتی تھی اس وجہ سے جو وہ جلدی وہ پکڑ لیتی تھی ناؤ ابھی ایز این ایڈلٹ یعنی کہ ایک نوجوان کے طور پر آئی سم ٹائمس میں بعض اوقات کیچ پکڑ لیتا ہوں مائی سیلف اپنے آپ واچنگ پیپل یعنی کہ لوگوں کو دیکھنا دا وے شی ڈڈ یعنی کہ جس طرح سے اس نے کی یعنی کہ میں بعض اوقات یا کبھی کبھار لوگوں کو میں خود ہی بھی پکڑتا ہوں جب میں ان کو دیکھ رہا ہوتا ہوں جس طرح میری دادی اماں پکڑتی تھی نوٹسنگ دیکھتے ہوئے دا اسمال تھنگس یعنی کہ چھوٹے چھوٹے چیزوں کو اٹ ایز ہیلپ می یہ مجھے جو ہے مدد کر چکی ہے می یعنی مجھے ان فرینڈشپ دوستی میں ایٹ ورک کام پر یا نوکری پر اینڈ اور ایون ریزنگ مائی اون کڈز حتیٰ کہ اپنے ہی بچوں کے پرورش کرنے میں یعنی کہ یہ چیزیں جو یعنی کہ کسی چیز کو غور سے دیکھنا جو اسے بڑی مشاہدہ کے ساتھ دیکھنا یہ چیزیں اسے ہیلپ کر چکی ہیں ڈفرینس جو مورل آف دی اسٹوری ہے کہ یو ڈونٹ نیڈ میجک آپ کو میجک کی ضرورت نہیں ہوتی ہے میجک مین جادو کی ضرورت نہیں ہوتی ہے ٹو انڈرسٹینڈ پیپل لوگوں کو سمجھنے کے لیے انڈرسٹینڈ مین سمجھنا پیپل مین لوگ جسٹ اٹینشن صرف توجہ پیشن صبر اینڈ لو اور محبت آپ کو صرف ان چیزوں کی درکار ہے باقی لوگوں کو سمجھنے کی درکار جو ہے میجک کی درکار نہیں ہوتی گرینڈ ماس اسپائی گرینڈ ماں کی جو اسپائی گلاسز ہیں یعنی کہ جادوئی گلاسز ہیں جاسوسی والے گلاسز ہیں ورنٹ میجیکل وہ جادوئی نہیں تھے بلکہ لیسنس بیہائنڈ دیم ٹرولی ور لیکن ان کے پیچھے ایک حقیقی جو تھا لیسنس تھے یعنی کہ اسباق تھے ریفرنس حقیقت میں بہت ہی انٹرسٹنگ سی اسٹوری تھی اس میں ہم نے یہ سیکھا کہ جو اصلی اگر کسی کو آپ کو پہچاننا ہے تو آپ کو کیا کرنا ہے اپنے آپ میں پیشنس یعنی کہ صبر پیدا کرو اور غور سے اس کو دیکھو ٹھیک ہے اور ان کی حرکتوں کو دیکھو تو اس طرح سے آپ کیا کرو گے اس کو پہچان جاؤ گے ریفرنس یہاں پہ جتنے بھی انڈرلائنڈ میں نے جو ہے انڈرلائن جو ورڈ میں نے کیے ہیں اس سارے ویکیبلریز ہیں ان کو پلیز نوٹ کریں تاکہ یہ کہیں نہ کہیں آپ کو کام دے سکیں مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں اللہ حافظ